رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ کسی انسان کی اس جگہ تزلیل کرتا ہے جس جگہ میں اللہ نے اسے عزت دی ہو اللہ اسے وہاں ذلیل کرتا ہے جہاں اس کی عزت ہے یہ ساری اخلاقی برائیاں معاشرے میں بڑی تیزی سے پھیل رہی ہیں ان کو جرم بھی تصور نہیں کرتے فرمایا جس طرح یہ دن حرمت یہ مہینہ حرمت والا شہر حرمت والا ہے جس طرح کعبۃ اللہ کی عزت کا خیال رکھنا ہے مومن کی عزت کا بھی خیال رکھنا تو اللہ کو مخاطب کیا اے کعبہ تیری شان بڑی ہے تیرا مقام بڑا ہے ایک مومن کی عزت تیری عزت سے بھی زیادہ ہے اللہ کی کی طرف ٹانگیں ٹانگیں کر کے سویا ہونے ٹانگیں پھر بے ہو رہی ہے علمان مومن کی عزت کا خیال رکھنا ہے اسی پر الزام لگانے کی جھوٹا الزام لگانے کی سزا اسی کوڑے ہے اس کی ساری زندگی گواہی قبول نہیں کی جائے گی ان کا شمار فاسقین میں ہونا ہے ہاں البتہ توبہ کر لے صرف توبہ کافی نہیں ہے جب تک جو جرم اس نے کیا ہے اس کی وہ اصلاح نہیں کرتا خرابی کی اصلاح بھی کر اس کی وہ جو عزت ہے اس کو بحال کرنا ہے جو بندہ کسی کی عزت اچھال گناہ کتنا بڑا ہے سود کے ستر درجے سب سے ہلکا جو درجہ ہے سود کا کہ کوئی بندہ اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کرے سود کا سب سے بڑا گناہ کیا ہے جیسے مسلمان بھائی کی عزت اچھالنا ہے موت ہو جائے نا ان کی پکڑیاں نہ اچھالا کرو اچھائیاں بیان کرنی ہے برائیوں سے اپنے آپ کو روک لینا ہے اسلمی رضی اللہ تعالیٰ پتھر مار مار کے رجم کر دیا دو بندوں نے دو لوگوں نے یہ باتیں کرنی شروع کر دی توبہ کر لیتا تو ٹھیک تھی آج جانوروں کی طرح پتھر کھا کے مر گیا ایک گدہ جو مرا ہوا تھا اس کی ٹانگیں اوپر ہوئی رسول اللہ صلی اللہ اپنی سواریوں سے نیچے سواریوں سے نیچے اتار لیا فرمایا اس گدھے کا گوشت کھاؤ بھی اس کا کیسے گوشت کھائیں بدبو آ رہی ہے جو اپنے مسلمان بھائی کی مردار گوشت کھا رہے تھے اس کی بدبو نہیں آئی فرمایا جب غیبتیں کرتے ہو تب نہیں پتا چلتا کہ مردار حضرت رضی اللہ چھوٹے قد والے ایسا جملہ بولا یہ جملہ اگر سمندر میں ڈال دیا جائے سمندر کڑوا ہو جائے لنگڑا کے لولا کہہ کہ، کہ سوچا ہو میں نے گناہ کیا ہے اور ہم نے کبھی سوچا ہو کسی کو گالی نکال کر کہ میں نے گناہ کیا ہے مذاق اڑانا باقاعدہ ایک فن بن گیا ہے لاکھوں روپے ماہانہ تنخواہیں ملتی ہیں ٹی وی شہروں پر بیٹھے ہیں صبح و شام لوگوں کا مذاق اڑاؤ کسی کے کان کا مذاق کسی کے ناک کا مذاق کسی کے چھوٹے قد کا مذاق کسی کے کالے رنگ کا مذاق کسی کے دبلا پتلا ہونے کا مذاق کسی کے موٹا ہونے کا مذاق کسی کے چھوٹا ہونے کا مذاق آج کل اس چینل کی ریٹنگ زیادہ ہو جاتی ہے جو مذاق کرتا ہے بڑے بڑے یوٹیوبر بڑے بڑے ٹک ٹاکر ولاگر سارا دن بیٹھے لوگوں کا مذاق اڑاتے ہیں پیسے کمانے کے لیے جس کو اسلام نے بہت بڑا جرم قرار دیا تھا آج وہ فن بن گیا ہے لوگ کمائی کر رہے ہیں جو بندہ دنیا میں کسی ایک انسان کی عزت کا دفاع کرے گا کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے جہنم کی آگ سے بچائے گا کوئی بھی شخصیت ہے جو مشہور ہے اس کے بارے میں کسی نے الزام لگائے گدے کی تصویر کے ساتھ اس کی تصویر لگا دی کروڑوں لوگ آگے پھلاتے ہیں یعنی اس جرم میں اب کروڑوں لوگ شامل ہو گئے یہی بندہ اس کے بارے میں الزام لگا قیامت کا دن ہو اللہ کے حضور پیش ہو جائے رہے گا اے اللہ یہ کام میں نے نہیں کیا تھا ان کروڑوں لوگوں نے مجھ الزام لگایا مجھے بدلہ چاہیے اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہے گا جنہوں نے الزام لگایا ہے یا جنہوں نے گالی نکالی ہے ان کی نیکیاں لو اور اس کو دے دو جس پر انہوں نے الزام لگایا ہے اور جس کے پاس نیکیاں نہیں ہوں گی اللہ فرشتوں کو حکم دے گا جس پر الزام لگایا ہے اس کے گناہ لو اور ان سارے کو سر پہ ڈال دو جب ایک بندے کے گناہ لاکھوں لوگوں میں چلے جائیں گے اور لاکھوں لوگوں کی نیکیاں بندے کو مل جائیں گی بندہ تو جنت میں چلا گیا صورت حال یہ ہو چکی ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے سچ اور جھوٹ کا معیار ہی ختم ہو گیا کون سچا ہے کون جھوٹا ہے کسی کو کوئی مطلب نہیں ہے جس کا نیٹ ورک مضبوط ہے وہ سچا ہے آپ نے کسی کا کسی کا مذاق اڑایا کسی پر الزام لگایا سوشل میڈیا پہ ڈال دیا آپ کا نیٹ ورک مضبوط ہے لاکھوں کروڑوں لوگوں میں وہ الزام پہنچ گیا وہ بیچارہ اپنی صفائی دیتا رہ گیا لیکن اس کا نیٹ ورک نہیں ہے اس کی صفائی ہزاروں تک پہنچی کروڑوں لوگوں نے مان لیا کہ یہ بندہ گندہ ہے ہم ضرورت محسوس نہیں کرتے تحقیق کرنے کی جو بات آئی جیسے آئی آگے پھیلا دو نبی علیہ سعد والسلام نے فرمایا بندے کے جھوٹا ہونے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ وہ سنی سنائی بات آگے پھیلا دے